अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से आज का हमारा टॉपिक है सड़कन या रत मूत्रा या रेड वाटर, जानवर के पेशाब में खून आना। तो सड़कन दो तरह की होती है, एक फास्फोरस की कमी की वजह से और एक ख़ास किस्म के चीचड़ के काटने से होती है। तो सड़कन का तारफ़ करवाने से पहले और इसकी तफसील बताने से पहले थोड़ा सा अपने चैनल के बारे में बताएं कि इससे पहले हमने वीनिंग, बैकग्राउंडिंग और फैटनिंग पे वीडियो बनाई हैं और उसके बाद साड़ू के मतलब। तो हमारी आने वाली जो वीडियो है वो मुँह खुर के बारे में देसी और जदीद इलाज बताएंगे। तो इसके अलावा सेल परचेज़ कैसे करनी चाहिए, ये सारी वीडियो कुछ बन चुकी हैं, कुछ बना रहे हैं। तो अब हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। इन दोनों किस्म की बीमारियों की इलामात और इलाज मुख्तलिफ होते हैं। यानी फास्फोरस की वजह से अगर बीमारी है और या चीचड़ की वजह से बीमारी है तो इनके दोनों की इलामात तकरीबन एक जैसी होती हैं, लेकिन इलाज मुख्तलिफ हैं। इसलिए हम सबसे पहले फास्फोरस की कमी की वजह से जो सड़कन होती है इसका तारुफ कराते हैं और बाद में चीचड़ से जो बीमारी फैलती है और वो कौन सा चीचड़ होता है और उसके मुतालिक तफसील से बताएंगे। तो ये मर्ज़ जो फास्फोरस की कमी की वजह से होता है ज़्यादातर गाय भैंसों में आता है। जो गाय भैंस सूने वाली होती है या ताज़ा सूई होती है। कुछ तहकीकात में बरसीम के चारे की वजह को भी बीमारी की वजूहात समझा जाता है, क्योंकि इससे बरसीम के चारे की वजह से इसमें एक ख़ास किस्म का बैक्टीरिया होता है जिससे फास्फोरस की कमी हो जाती है, तो जानवर को सड़कन हो जाती है। जिन मौसम में ज़्यादातर चारे की कमी होती है उन दिनों में जानवरों को सड़कन होती है। ये सर्दियों में भी होती है, ये गर्मियों में भी होती है। तो इसकी इलामात क्या हैं, ज़हन नशीन कर लें कि ये जो अभी इलामात और इलाज बताया जा रहा है ये ज़्यादातर फास्फोरस की कमी की वजह से है। चीचड़ों वाला लास्ट में बताएंगे। तो इसमें इलामात ये हैं कि बुखार शुरू में नॉर्मल 101 तक होता है, फिर कमज़ोरी और सर्दी की वजह से क्योंकि गर्मियों में भी जानवर को थोड़ी थोड़ी सर्दी लगती है और सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है, तो ये टेम्परेचर कम होता होता 96 और 97 और 98 तक पहुंच जाता है। पेशाब का रंग सुर्ख हो जाता है जब जानवर 2 या 3 सूए हो और सोने में 1 माह रहता हो तो रोज़ाना 1 मरतबा लाजमी जानवर का पेशाब देखना चाहिए कि सुर्ख है या सुर्खी माइल तो नहीं। जानवर गोबर थोड़ा थोड़ा और बार बार करता है। इस बीमारी में ये एक ख़ास चीज़ है कि जानवर जो है गोबर थोड़ा थोड़ा और बार बार करता है। यानी आप ये समझ सकते हैं कि कब्ज़ की शिकायत है। जानवर मर्ज़ के लाहक होने के 3 या 4 दिन बाद चारा कम खाना शुरू कर देता है या छोड़ देता है। ज़्यादा दिन खून वाला पेशाब करने से और चारा ना खाने की वजह से जानवर कमज़ोर हो जाता है, आंखें अंदर धंस जाती हैं, थोड़ा सा चलने से सांस फूल जाती है और बैठा हुआ जानवर उठ भी आसानी से नहीं सकता। जानवर के जिस्म में फास्फोरस की कमी की वजह से सड़कन बनती है, ये वजूहात है। तो फास्फोरस में कमी की वजह ये बनती है जब हम जानवर से दूध लेते हैं
تو کیلشیم اور فاسفورس بہت زیادہ مقدار میں جانور کے جسم سے خارج ہوتی ہے، جس کی وجہ سے فاسفورس کی کمی ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ برسیم میں ایک خاص مادہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھی فاسفورس کی کمی ہو جاتی ہے۔ احتیاط لازم ہے کہ اپنے جانور کو فاسفورس کی کمی نہ ہونے دیں۔ اپنے ونڈا جات میں السی اور تلوں کا استعمال لازمی کروائیں۔ اس کے علاوہ پاؤڈر ڈی سی پی اور پاؤڈر بون فاسفیٹ 100 گرام روزانہ دیں۔ حاملہ جانور کو 3 یا 4 ماہ 7-8 کلو یہ پاؤڈر گڑ میں کھلانے سے کیلشیم اور فاسفورس کی کمی نہیں ہوتی، اور فاسفورس کی کمی نہیں ہوگی تو سڑکن بھی نہیں ہوگی، اور کیلشیم کی کمی نہیں ہوگی تو سوتک بھی نہیں ہوگا۔ سوتک کے متعلق ہم جو نئی ویڈیو بنائیں گے اس میں اس کا علاج اور بیماری کی علامات ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں گے۔ اب آتے ہیں ہم علاج کی طرف۔ تو یہ فاسفورس سے جو سڑکن بنتی ہے اس کا علاج بتا رہے ہیں۔ جب آپ کو یقین ہو جائے کہ جانور سڑکن ہو گئی ہے تو سب سے پہلے اپنے جانور کا گوبر نہ بند ہونے دیں، یعنی نرم چارہ کھلائیں۔ گلقند، السی پلس گڑ 1 پاؤ کاڑھا بنا کر پلائیں۔ اس کے بعد انجیکشن ڈیکا فاسٹن 50 ملی روزانہ لگائیں، اور پاؤڈر سوڈیم ایسڈ فاسفیٹ 50 سے 80 گرام نیم گرم پانی میں ملا کر دیں۔ یہ بڑی بھینس اور گائے کے متعلق علاج بتایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اوپر بھی لکھا ہوگا، اور یا اپنے معالج سے مشورہ کر لیں۔ اور اگر گوبر بالکل بند ہو رہا ہو تو آدھا کلو گلوکند صبح و شام کھلائیں، اور فوری طور پر کسی اچھے معالج کو چیک کرائیں۔ فاسفورس کی کمی کی وجہ سے جو سڑکن ہوتی ہے اس کی مکمل تفصیل ہم نے بتائی۔ اب ہم سڑکن کی دوسری قسم کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوگا، یہ والی سڑکن گائے اور بھینسوں دونوں میں ہوتی ہے، اور ببیسیا پیراسائٹ کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ببیسیا کی 3 قسم ہیں جو بیماری پیدا کرتی ہیں۔ ببیسیا چیچڑ کے اندر پایا جاتا ہے۔ یہ ایک خاص قسم کا جراثیم ہے جو چیچڑ کے اندر موجود ہوتا ہے، اور جب چیچڑ جانور کو کاٹتا ہے تو ببیسیا جراثیم جانور کے اندر چلا جاتا ہے اور بیماری پیدا کرتا ہے۔ زیادہ تر بڑے جانوروں میں اثر انداز ہوتا ہے۔ 6 ماہ سے کم ایج کے جانور زیادہ تر محفوظ رہتے ہیں کیونکہ ان میں قوت مدافعت زیادہ ہوتی ہے۔ ویسے تو یہ بیماری پورا سال ہوتی ہے لیکن گرمیوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے احتیاط کیا ہے؟ فارم کی صفائی کا خاص خیال رکھیں اور جانوروں کو چیچڑوں سے بچاؤ کے ٹیکے لازمی لگوائیں۔ رت موترے میں یا سڑکن میں کبھی جانور کو سرسوں کا تیل نہ کھلائیں۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ سرسوں کا تیل ٹھنڈا ہوتا ہے، تو یہ رت موترا جو ہے یا سڑکن یا ریڈ واٹر یہ گرمی کی وجہ سے ہے۔ تو اگر یہ کنفرم ہو جائے کہ جانور کو سڑکن ہے تو سرسوں کا تیل بالکل نہیں کھلانا یا پلانا۔ تو گلوکوز ملا پانی جانور کو زیادہ سے زیادہ پلائیں۔ بڑا ڈبہ لے آئیں اور پانی میں مکس کر کے جانور کو گلوکوز ملا پانی پلائیں۔ خشک چارہ بالکل نہ دیں، زیادہ تر کوشش کریں کہ سبز چارہ کھلائیں۔ اینٹی پروٹوز ایک انجیکشن ہے، ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق لگوائیں۔ اینٹی پروٹوز اور وٹامن ADE3 ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق لگائیں۔ اس سے جانور میں قوت مدافعت زیادہ ہوگی اور انشاءاللہ جانور ٹھیک ہو جائے گا۔ اپنے جانوروں سے
پیار کیجیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔